والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق کے سوا اس واحد یکتا کی کوئی عبادت کے لائق نہیں اور سچے اس کے پیارے حبیب آپ کے اور میرے آقا مولا رحمت للعالمین خاتم النبیین حضرت سیدنا و مولانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جن کے ذکر کی اس خوبصورت محفل میں آپ حاضر ہیں الحمدللہ ہمارے مرشد کریم صدارت فرما رہے ہیں اللہ کریم اس محفل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے سجانے والوں کو بھی اور آنے والوں کو بھی اپنی خاص رحمتوں سے نواز دے وقت نہایت مختصر ہے میں نے وقت سے پہلے ہی بات کو ختم کرنا ہے بلا تمہید گفتگو کو شروع کروں گا جتنی دیر گفتگو ہو آپ کی بھرپور توجہ مجھے درکار ہے میں نے پرسوں خطاب کیا وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین اس آیت کے چند پہلوؤں پہ آج اسی موضوع کو زیادہ تو نہیں لیکن کچھ آگے لے کے چلوں گا اس کو کچھ آگے لے کے چلوں گا اور ہم محبت سے کہہ رہے ہیں کچھ آگے لے کے چلوں گا اور آپ کی بھرپور توجہ درکار ہوگی اللہ کریم نے فرمایا وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین اس میں کلام تو آپ کو آیت کے ترجمے پہ اور اس میں تو خوبصورت کلام ہو چکا اور یقیناً آپ تک پہنچ بھی گیا اب اللہ کریم نے جب فرمایا نا وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین اے میرے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام ہم نے آپ کو نہیں بھیجا مگر تمام عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجا میں نے اس دن نفی اور اس بات پہ ماں پہ اور اللہ پہ تبصرہ کرتے ہوئے آپ کو سمجھایا تھا نا کہ اس سے ایک قرآن یہ بھی ہے کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام بے نظیر و بے مثال ہیں اب اس کو آگے سنیے اللہ کریم نے جب فرمایا نا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین یاد رکھیے گا ہر رحمت ایک حد تک رحمت ہوتی ہے ہر رحمت ایک حد تک رحمت ہے اگر اس سے بڑھ جائے تو زحمت میں تبدیل ہو جاتی ہے مثال کے طور پہ اگر گرمی کا موسم ہو سخت گرمی کا موسم ہو اور ٹھنڈی ہوا چلے تو آپ کیا کہتے ہیں رحمت کی ہوا چل رہی ہے لیکن وہی ہوا اگر ذرا تیز چل جائے تو گھر کی چھت بھی اڑا کے لے جاتی ہے ہلکی ہلکی بارش پڑ سے آپ کہتے ہیں رحمت برس رہی ہے وہی ذرا کچھ زیادہ برس جائے تو ثواب آ جاتا ہے زحمت میں بدل جاتی ہے چلے یہ تو دنیا کی مثالیں ہیں ہر نبی اللہ کا رحمت بن کے آیا حضور علیہ السلام تو سلام سے پہلے جتنے انبیاء آئے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضور علیہ السلام تک سب انبیاء رحمت ہیں لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک بھی پہلے جتنے انبیاء آئے وہ بھی ہر نبی اللہ کی رحمت بن کے آیا تھا ہر نبی اللہ کی رحمت لیکن ہر نبی صرف ان کے لیے رحمت بن کے آئے جن کی طرف بھیجے گئے سمجھ آئی صرف ان کے لیے رحمت بن کے آئے جنہوں نے ان کی فرما برداری کی صرف ان کے لیے رحمت بنے جنہوں نے ان کی قوم کا کلمہ پڑھا صرف ان کے لیے رحمت بنے جنہوں نے ان کی اتباع اختیار کی اور اگر کسی نے پہلے انبیاء کی نافرمانی کی اگر کسی نے پہلے انبیاء کی توہین کی اگر کسی نے پہلے انبیاء کے سامنے آ کے اس انداز میں توہین کی کہ ان کی باتوں کو نہ مانا اگر کسی نے ان کی مخالفت کی تو انہیں نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے اس مخالفت کرنے والے کے لیے دعائیں زر کر ڈالی جیسے حضرت نوح علیہ السلام نے دعا کی تھی کہ یا اللہ ان پہ ایسا عذاب دے کہ ان کا ایک گھر بھی باقی نہ رہے اسی طرح قرآن میں اور بھی انبیاء کی دعائیں زر کا ذکر موجود ہے کہ وہی نبی جو رحمت بن کے آئے ان کے لیے جنہوں نے ان کا کلمہ پڑھا انہیں نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی اگر کسی نے ان کے مخالفت اور نافرمانی کی تو انہوں نے اس کے لیے دعائیں زر کر ڈالی پتہ چلا ہر نبی رحمت لیکن صرف اس کے لیے جو ان پر ایمان لائے جس نے ان پر ایمان نہیں لایا انہوں نے اس کے لیے یہ ایمان نہیں لایا جس نے ان کی مخالفت کی انہوں نے اس کے لیے دعائیں زر بھی فرمائی لیکن یہ صرف میرے آقا علیہ الصلاۃ والسلام ہے جو سراپا رحمت ہے کسی کے لیے کوئی زحمت نہ
امیر بن کے آئے ہیں. پہلے انبیاء کی اگر کسی نے مخالفت کی نا تو انہوں نے اس کے لیے دعائیں ضرور کر ڈالی, لیکن میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام اس جان کے ساتھ تشریف لائے کہ اگر طائف جاتے ہیں وہ اپنی جانوں پر ظلم کرتے ہیں, وہ لوگ سنتاری کرتے ہیں, حضور دعائیں ضرور نہیں فرماتے, خود جبریل حاضر ہوتے ہیں, عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ فرمائیں تو ان پہاڑوں کو ان کے اوپر گرا ڈالو تاکہ جنہوں نے آپ پر سنتاری کی ان کی نسلوں کا بھی نام نشان نہ رہے. حضور نے فرمایا ہونے کو تو یہ ہو جائے گا لیکن میری رحمت للعالمین کہا جائے گی, میں صرف اپنوں کے لیے نہیں میں تو بیگانوں کے لیے بھی رحمت بن کے آیا ہوں. حضور نے فرمایا ان پر اس طرح عذاب نہ دیا جائے کیونکہ میں رحمت للعالمین بن کے آیا ہوں. Yeah.
اور ان کے لیے وسیلہ تھے جو ان پر ایمان لائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حضرت کریم مقبول لہو کے معنی میں بہت اس کی یہی ہوگی نا تفسیر کہ اے میرے حبیب علیہ السلام، ہم نے آپ کو تمام جہانوں کے لیے اپنی رحمت کا واحد ذریعہ بنایا ہے. قاضی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رحمت اللہ علیہ تفسیر مذہبی میں کہتے ہیں کہ اس کا معنی تو یہ ہے، اب تو ہر ایک کو اللہ کی رحمت کی ضرورت ہے، فرشتوں کو بھی رحمت کی ضرورت ہے، اس سے بڑھ کے انبیاء کی بھی رحمت کی ضرورت ہے، ملائکہ کو بھی رحمت کی ضرورت ہے، انسانوں کو بھی رحمت کی ضرورت ہے، حوروں کی بھی رحمت کی بھی ضرورت ہے، اور جنان کو بھی رحمت کی ضرورت ہے. کہا ہر شخص کو بلکہ ہر مخلوق کو رحمت کی ضرورت ہے. کہا اب اللہ واضح کر چکا ہے جس کو ہماری رحمت چاہیے اس کے لیے ایک دروازہ ہے اور وہ مصطفیٰ کا دروازہ ہے. اگر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں
उसके हैं उसके से मेरी है तो बात मुकम्मल हो गई, बात समझ में आ रही थी। लेकिन हुजूर ने फरमाया इन्नम अनाकासम सौयूत, ये इन्नम जो है ना ये कलमा है हसर है। जैसे उर्दू में हम सिर्फ कहते हैं ना विसाल के तौर पर कहीं महफिल हो रही है, अस्सलाम नसीब और रहमान खिताब करेगा, इससे अब सवाल हो सकता है और किस किस ने करना है। लेकिन अगर कहा जाए कि फलां जगह पे महफिल हो रही है और सिर्फ अस्सलाम नसीब और रहमान खिताब करेगा, अब ये सिर्फ बता रहा है कि किसी और ने नहीं करना, सिर्फ इसने करना है जिस तरह उर्दू में सिर्फ
امام علوسی نے کہا اور جلالین میں بھی موجود ہے، کہا ایزا رحمت للعالمین، اس سے مراد یہ ہے اے میرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام، میری کوشش ہوتی ہے مشکل سے مشکل بات کو بڑا آسان کر کے آتا ہوں، ایزا رحمت للعالمین، رحمت للعالمین، اس سے مراد یہ ہے ایزا رحمت للعالمین، اس سے مراد یہ ہے کہ اے میرے حبیب علیہ السلام، ہم نے آپ کو رحمت کا احساس ہی عطا نہیں کیا بلکہ ہم نے آپ کو صاحب رحمت بنا کے بھیجا ہے۔ آج کل کچھ لوگ کہتے ہیں کہ شمال ہے مصطفیٰ، تو یہ ہے کہ بس اللہ تعالیٰ نے جن کو بخشنا ہوگا، مجھے حیرت ہے ان لوگوں کے، بڑے بڑے لوگوں نے یہ کہہ دیا کہ شمال ہے مصطفیٰ یہ ہے کہ اللہ نے ویسے ہی جس کو بخشنا ہوگا نا اس کو حضور کے کھاتے میں ڈال دے گا، یہ کہہ کے کہ اس کی شفاعت کر دے، یہ نہیں ہے۔ شفاعت مصطفیٰ یہ ہے کہ اللہ حضور کو اختیار دے گا، میں 5 منٹ اور بیان کرتا ہوں، وہ جو صاحب کو جلدی ہے ان کو جا کے بنا دیتا کہ وہ پڑھ لے پڑھ لے جو کتا سے عشق رسول ہے میرے باغ جان کا مقبول ہے، وہ نماز جس میں محق نہ ہو وہ ادا ہوئی ہو، آپ مجھے کیا خبر تیرو
کی رحمت خود رشائی ہے، اللہ کی رحمت جو ہے وہ ہر چیز پر ہے، ہر چیز پر ہے۔ اللہ کی رحمت کا نام سنتے ہو، بارش ہو جائے کہتے ہو رحمت برس گئی، اگر ایک حد تک برسے، بیٹا ہو تو کہتے ہو رحمت ہوگی، بیٹی ہو تو کہتے ہو رحمت ہوگی، کاروبار میں اچھائی مل جائے تو کہتے ہو کیا ہو گیا، رحمت مل گئی، یہ کہتے ہو۔ لیکن کبھی رحمت کو آنکھ سے دیکھا ہے؟ یہ سب تو رحمت کی جھلک ہے۔ کبھی رحمت الہی کو آنکھ سے دیکھا ہے؟ اگر آپ بولو میرا بیٹا تو بولیں گے بیٹے تو سب کے پاس ہے تو رحمت کی جھلک ہے، اگر بولو کہ میرا کاروبار ہے تو رحمت کا صدقہ ہے، جھلک ہے۔ اللہ کی رحمت کی کامل صورت کبھی دیکھی ہے؟ بتاؤ کبھی دیکھی ہے؟ اب میں بتا رہا ہوں، کہا یہ حق رحمت سے مراد یہ ہے، اللہ فرما رہا ہے رحمت للعالمین، اگر کوئی ہماری رحمت کی کامل صورت دیکھنا چاہتا ہے نا تو جائے جائے سیدہ فاطمہ کے بابا کو دیکھ لے، ہم نے ان کو رحمت کی کامل صورت بنا کے دیا ہے۔ اور یہ حضور نے بھی فرمایا، یہ امام حاکم نے حدیث کو نقل کیا، حضور فرماتے ہیں یا ایھا الناس انما انا رحمۃ المحتاط، اگر مجھے جاننا چاہتے ہو نا میں کیا ہوں، تو جس اللہ کی رحمت کا ذکر سنتے ہو نا میں ہی اللہ کی رحمت ہوں، تو تحفے کی صورت میں تمہارے پاس آیا ہوں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث ہے، اگر مجھے جاننا چاہتے ہو، اگر مجھے پہچاننا چاہتے ہو تو سن لو، میں ہی وہ اللہ کی رحمت ہوں جو تحفے کی صورت میں تحفہ بن کے تمہارے پاس تشریف لایا ہو۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کی رحمت ہے۔ جس آیت کے ترجمے میں میں نے بات بتایا، اللہ کریم نے قرآن کریم میں فرمایا، اس آیت کے ترجمے میں میں نے بات بتانا کر رہا ہوں، وما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم، پہلی قومیں جب عیبوں میں مبتلا ہوتی تھی، جب عیبوں میں مبتلا ہوتی تھی، جب ان میں گناہ حد سے زیادہ بڑھ جاتے تھے تو کیا ہوتا تھا؟ اللہ تعالیٰ عذاب آتا تھا۔ ایک مرتبہ ابو جہل گیا اور اس نے خانہ کعبہ کے خلاف کا پکڑ لیا، کہا اگر ہم جھوٹے ہیں تو ہم پہ عذاب آتا، اگر ہم جھوٹے ہیں تو ہم پہ عذاب کیوں نہیں آتا؟ اللہ نے فرمایا اگر رسول نکلنا ہوتے نا وہ ایسا آتا تجھے نہ پتا چلتا، لیکن بات یہ ہے وما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم، یہ میرے حبیب کی شان کے شائع نہیں ہے کہ میں سلام کی رحمتوں میں سے استفادہ